बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर ग्राउंड पर उर्दू खबरनामे के साथ मैं हूं आशिक मीर। सबसे पहले बुलेटिन में शामिल करेंगे आज की सुर्खियां। जनूबी कश्मीर के शुपिया में ऑपरेशन के दौरान लश्कर से वाबस्ता जंगजू गिरफ्तार। उड़ी के हाजीपीर सेक्टर में पाकिस्तान और भारत की अफवाज के दरमियान गोलाबारी का सिलसिला जारी, एक मुकामी खातून हलाक। कोरोना वायरस में मुब्तला एक 65 साला शख्स की राजौरी में मौत। जम्मू और कश्मीर में सरकारी बसों को मुंतखब रूट्स पर चलने की इजाजत। और बारामूला में कारोबारी इदारे ऑड इवन के तहत खोलने का ऐलान। अब इन खबरों की तफसील। जनूबी कश्मीर के जिला शुपिया में आज तलाशी कार्रवाई के दौरान एक जंगजू को गिरफ्तार करने का दावा किया गया है। फौज के एक आरआर, सीआरपीएफ और पुलिस ने मुश्तरका तौर पर तलाशी कार्रवाई शुरू की, जिस दौरान फौज ने एक जंगजू को गिरफ्तार करने का दावा किया है। गिरफ्तार शुदा जंगजू की शिनाख्त जाकिर अहमद खान के तौर पर हो गई है। इसके कब्जे से एक पिस्तौल बरामद किया गया है। बताया जाता है कि जाकिर अहमद ने हाल ही में जंगजू की सफ़ों में शमूलियत की थी। इधर जम्मू कश्मीर के बारामूला के सरहदी कस्बा उड़ी में आज पाकिस्तान और भारत के फौज के दरमियान गोलाबारी का तबादला जारी रहा, जिस दौरान एक मुकामी खातून की मौत भी वाक़ा हो गई। उड़ी के चरुंडा, थाजिल, तिलावाड़ी दीगर सरहदी इलाकों में पाकिस्तान और भारत के अफवाज के दरमियान गोलाबारी का तबादला सुबह से शुरू हुआ, जिस दौरान एक मुकामी खातून की भी मौत वाक़ा हो गई। इस खातून की शिनाख्त अख्तर बेगम के तौर पर हुई है, जिसका ताल्लुक बटगुंडा गांव से है। आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और मैं उड़ी बोनियार से जावेद मजीद। नाजरीन, जैसा कि शमाली ज़िला बारामूला में सरहदी तहसील उड़ी पे आज सुबह से शदीद गोलाबारी चल रही है और हम अभी मौजूद हैं एक गांव में जो बॉर्डर के नज़दीक है और हमारे साथ यहाँ पे एक नौजवान बंदा है। हम इसके साथ बात करेंगे कि आखिरकार जब ये गोलाबारी होती है, शेलिंग होती है, तो इसकी वजह से इनको कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो मैं अपने कैमरामैन को कहूँगा कि हमारे साथ ये बंदा है, इसकी तरफ अपना कैमरा थोड़ा रोटेट करें। हाँ, आपको क्या लगता है कि जब ये गोलाबारी होती है आपको कितना इससे नुकसान होता है? हमें काफ़ी नुकसान होता है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि बॉर्डर से शेलिंग होती है और हम गाँव के एरिया के बॉर्डर, हम यहाँ माल मवेशियों के साथ होते हैं। एक तो हमारे माल मवेशी नुकसान, दूसरा साथ में हमारे घरों का, हमारे घर यहाँ पे मतलब जो शेल आता है सीधा घर पे पड़ता है, हमारे जानी माली नुकसान हो जाता है। और इससे मवेशी भी काफी मर जाते हैं, काफी मकान भी तबाह हो गए हैं। और को गवर्नमेंट की तरफ से क्या आपके उन्होंने कोई आपकी कभी हेल्प वगैरह के लिए नहीं, कभी कुछ नहीं। जब पिछली बार हुई थी तो तब हमें ले गए थे उड़ी, वहाँ पे हायर सेकेंडरी में रखा था। आज कोरोना की वजह से हम यहीं पे पढ़ रहे हैं। आज जो कुछ हो रहा है यहीं पे हो रहा है। अच्छा, आपके लिए कुछ बैंकर वगैरह का कुछ इंतजाम वगैरह नहीं, कुछ नहीं, आज तक कुछ नहीं। तो गोलाबारी जब होती है तब आपको कितनी डिस्टर्बेंस होती है? बहुत सारी डिस्टर्बेंस होती है। हम बच्चों को बाहर नहीं जाने देते हैं, मतलब अगर घर पे होंगे घर पे भी नुकसान है तो बाहर भी नुकसान है। तो उड़ी में मुसलसल फायरिंग के नतीजे में एक मुकामी खातून की भी मौत वाक़ा हो गई है। इसी हवाले से हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पर हमारे रिपोर्टर उड़ी से जुड़ चुके हैं फैसल भट्ट। फैसल, हमें तफसीलात से आगाह कराइए, कब ये फायरिंग शुरू हुई और क्या सूरत हाल है इस वक्त? जी आशिक, मैं आपको बताऊं, ज़िला बारामूला के सरदा कस्बा उड़ी के चरंडा, तालावाड़ी और दीगर सरदा इलाकों में पाकिस्तानी अफवाज की जानिब से गोलाबारी की गई है, जिसका भारतीय अफवाज भी जवाब दे रही है। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी आर्मी ने हाजीपीर सेक्टर में बिला जवाज़ फायरिंग की, जिसका भारतीय अफवाज ने माकूल जवाब दिया। मैं आपको बता दूं, उड़ी में जंगबंदी की खिलाफ वर्जी के मुताबिक इलाके में इस दौरान फायरिंग की जद में आकर एक मुकामी खातून की मौत वाक़या हुई, जिसकी शिनाख्त अख्तरा बेगम के बतौर हुई, जिनका ताल्लुक उड़ी के बड़ग्राउं गांव से है। मुकामी लोगों के मुताबिक ज़बरदस्त फायरिंग की वजह से इलाके में खौफ दहशत का माहौल है। जी आशिक। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका फैसल, आपने हमें तफसीलात से आगाह कराया। उड़ी में एक खातून की भी मौत हो गई है इस सीज़ फायर वायलेशन के दौरान, जिसका ताल्लुक बटगुंड इलाके से है।
اسی خبر کے حوالے سے ہمارے ساتھ اس وقت رابطہ ہو چلا ہے ایس ڈی ایم اوری ریاض احمد ملک سے۔ ریاض صاحب، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرائیے، کب یہ فائرنگ شروع ہوئی ہے اور اس وقت کیا صورتحال ہے اوڑی میں؟ جی، یہ بدقسمتی سے کراس بارڈر شیلنگ اکثر سے شروع ہو گئی صبح 10 بجے کے آس پاس۔ یہ ہمارا حاجی پیر سیکٹر کے اندر ہمارے جو 0 پوائنٹ پہ گاؤں ہیں تھاجل، تلاواڑی، چورنڈا، بٹگراں اور ناملام ہے، یہ علاقے افیکٹ ہوئے اور ان کے اندر شیلنگ ہوئی۔ یہ گاؤں بالکل 0 پوائنٹ پہ واقع ہے، اسمارٹ فینسنگ کے اندر زیادہ تر علاقہ ہے ان میں سے۔ تو اس دوران بدقسمتی سے یہ موٹھل گاؤں کی ایک عورت جس کا نام اختر بیگم وائف آف ظہور احمد ہے، وہ لقمہ اجل بن چکی ہے اور کچھ لوگ زخمی بھی ہیں، اور اس وقت ہمارے پاس کوئی 12 فیملیز ہم نکال کے لے آئے ہیں نیچے سیفر جگہ پہ، ان کو ہم بانڈی میں رکھ رہے ہیں۔ یعنی کسی کی کچھ خالی بنسی بات ہے تو ان میں ہم ان کو سیفٹی رکھ رہے ہیں ابھی۔ ریاض صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت کیا صورتحال ہے، کیا فائرنگ کا تبادلہ جو ہے کیا وہ رک چکا ہے؟ فائرنگ جو ہے ہیوی شیلنگ ابھی جاری ہے، اس پر جب میں بات کر رہا ہوں آپ سے، اس وقت بھی شیلنگ ہو رہی ہے۔ ہماری ایمبولینسز ہیں وہ جا چکی ہیں علاقے میں، تو ان کو بھی ابھی آگے جانے میں دقتیں آ رہی ہیں، ان کو لوگوں کو نکالنے میں۔ تو ابھی تک جو مالی نقصان ہے، مکانات کا نقصان ہے، اس کا بھی ایگزیکٹ آئیڈیا نہیں لگایا جا سکتا ہے۔ شیلنگ رک جائے گی تو اس کے بعد بھی ہم یہ کارروائی کر سکتے ہیں۔ بہرحال بہت بہت شکریہ ریاض صاحب، آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرایا۔ جی ریاض صاحب شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ تو یہ تھے ایس ڈی ایم اوری ریاض احمد ملک صاحب، جن نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرایا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کئی ایک رہائشی علاقے ہیں جہاں پر فائرنگ کا جو سلسلہ ہے وہ ابھی بھی جاری ہے، اور گولہ باری کی وجہ سے ایک خاتون کی موت بھی واقع ہو گئی ہے اور کئی ایک رہائشی مکان بھی تباہ ہو چکے ہیں۔ ادھر جموں و کشمیر کے ضلع راجوری کے کالا کوٹ علاقے میں کورونا وائرس میں مبتلا ایک 65 سالہ شخص کی موت ہو گئی ہے، جس دوران اس علاقے میں یہ پہلی موت ہے۔ ذرائع کے مطابق 65 سالہ شخص تحصیل کالا کوٹ کے سیالسو گاؤں کا رہنے والا تھا۔ اس کا کووڈ ٹیسٹ مثبت آیا تھا، جس کے بعد گورنمنٹ میڈیکل کالج جموں منتقل کیا گیا تھا، جہاں آج اس کی موت واقع ہو گئی ہے۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ اس وقت فون لائن پر جڑ چکے ہیں ہمارے نمائندے راہل گنائی۔ راہل، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرائے، کب کی موت ان کی واقع ہو گئی اور کب ان کو ہسپتال میں داخل کرایا گیا تھا، اور واقعی میں یہ پہلی موت ہے راجوری میں؟ جی بالکل عاشق، آج ضلع راجوری میں کووڈ-19 کے حوالے سے پہلی موت واقع ہوئی ہے۔ ضلع راجوری میں جہاں لگاتار مثبت کیس بڑھ رہے ہیں، تو وہاں ہی آج ضلع راجوری کے لیے ایک بڑی دکھ کی خبر اس وقت آئی، جو کہ کورونا وائرس سے مثبت مریض کی موت واقع ہوئی۔ میں آپ کو بتاتا چلوں عاشق جی کہ اس شخص کو جب کچھ دن قبل مثبت پایا گیا تھا تو ضلع راجوری سے جموں GMC منتقل کیا گیا تھا علاج کے لیے۔ تو یہ شخص GMC جموں میں زیر علاج تھے، جہاں آج صبح اس مریض نے کورونا وائرس سے زندگی کی آخری لڑائی لڑتے ہوئے زندگی کی جنگ ہار بیٹھا ہے۔ یہ 65 سالہ شخص راجوری ضلع کے کالا کوٹ سیالسوئی کا رہنے والا تھا عاشق۔ جی راہل، یہ بھی بتائیے کہ جو سرحد پر لگاتار جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اس حوالے سے آج کیا صورتحال ہے پونچھ اور راجوری کی سرحد پر؟ بالکل عاشق، جیسا کہ آپ کو بھی ہم نے بتایا، ناظرین کو بھی بتایا کہ 28 تاریخ کا وہ واقعہ جب دراندازی کی کوشش کو ناکام بنایا گیا تھا، اس کے بعد سرحدی ضلع پونچھ اور راجوری میں لگاتار پاکستان کی طرف سے گولہ باری کی جا رہی ہے۔ کل بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ سرحد پر آر پار کی گولہ باری میں ایک فوجی اہلکار بھی ہلاک ہو گیا تھا، ایک مقامی شخص بھی زخمی ہوا تھا۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں عاشق کہ یہ جو پاکستان کی طرف سے لگاتار رہائشی علاقوں کو نشانہ بنا کر گولہ باری کی جا رہی ہے، کہیں گھر تباہ ہو رہے ہیں، کہیں مال مویشی زخمی ہو رہا ہے، کبھی لوگ پریشان ہو گئے ہیں، اور آر پار کی گولہ باری میں کہیں نہ کہیں عوام بالکل مایوس ہو گئی ہے۔ لگتا ہے کہ دونوں ممالک بیٹھ کے اگر بات کرتے تو عوام کہیں نہ کہیں سکون کی سانس لیتا۔ بہرحال بہت بہت شکریہ راہل، آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرایا۔ راہل بھی ہمیں یہی بتا رہے تھے کہ بار بار سرحد پر گولہ باری سے عام لوگ کافی زیادہ متاثر ہو رہے ہیں، عام لوگوں کی مالی جو حالت ہے وہ کافی خراب ہے اس وقت، تو اس دوران آر پار کی طرف سے گولہ باری کا سلسلہ تھمنا ہی چاہیے۔ آپ کو اب مزید خبروں کی طرف لیے چلتے ہیں، سب سے پہلے لیتے ہیں یہاں پر ایک تجارتی وقفہ۔ حقوق کی بحث بہت ہو چکی ہے، تقریر سے
تقدیر نہیں بدلتی، تجزیے کبھی عوام کی ضرورتیں پوری نہیں کرتے، وعدے بہت ہو چکے ہیں، بھوک، ظلم، غریبی، بے بسی اور لاچاری بہت ہو چکا ہے۔ ہمیں بننا ہے اپنا چارگر، اپنی نسلوں کا محافظ اور رہبر، ظلم کے ضابطوں کے خلاف اور جبر کے رابطوں کے خلاف۔ آپ کی آواز میں آواز ملا کر ہم شور برپا کرنا چاہتے ہیں، ڈر کے خلاف، خاک میں ملے خوابوں کے خلاف۔ یہ صحافت ہی نہیں بلکہ عبادت ہے۔ آئیے سب مل کر اس تحریک کو تقویت دیتے ہیں۔ کشمیر کراؤن، جرنلزم فار چینج۔ وقفے کے بعد آپ کا پھر سے خیر مقدم ہے۔ ادھر جموں و کشمیر انتظامیہ نے لاک ڈاؤن میں نرمی کرنے کے باعث SRTC کی بسوں کو راستے پر چلنے کی اجازت دی ہے۔ یہ گاڑیاں کشمیر اور جموں کے تقریباً تمام بڑے مخصوص مقام کے درمیان ایک مقررہ وقت پر چلے گی۔ اگرچہ انتظامیہ نے کشمیر میں لاک ڈاؤن میں عوام کے لیے کوئی بڑی نرمی نہیں دی، لیکن ذرائع کے مطابق سرکاری گاڑیوں کو ملازمین کی نقل و حرکت کے لیے چلنے کی اجازت دی گئی ہے۔ گزشتہ ہفتے انتظامیہ نے تمام سرکاری ملازمین کو ہدایت دی تھی کہ وہ اپنے دفاتر میں حاضری دے کر کام کاج کا تدریسی عمل شروع کرے۔ آج انتظامیہ کا یہ بڑا فیصلہ سامنے آیا جب انتظامیہ نے SRTC کی بسوں کو راستے پر چلنے کی اجازت دی ہے۔ ادھر آج شمالی کشمیر کے بارہ مولہ میں بھی کاروباری ادارے کھولے گئے اور کئی ایک گاڑیاں بھی سڑکوں پر نظر آئی۔ آج ضلع ترقیاتی کمشنر بارہ مولہ GN یتو نے بھی مارکیٹ کا دورہ کیا۔ ان کے ہمراہ SSP بارہ مولہ عبدالقیوم بھی تھے۔ ضلع ترقیاتی کمشنر GN یتو کا کیا کچھ کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ بارہ مولہ میں جو ہے پہلے ہی ان لاک فرسٹ کے حوالے سے کچھ ہم نے SOPs جو ہے وہ جاری کیے ہیں، جس کے چلتے ہوئے دکاندار حضرات یا باقی بزنس اسٹیبلشمنٹ کو کچھ ریلیکزیشنز دی گئی ہیں۔ اس حوالے سے اگرچہ بارہ مولہ میں باقی جگہوں پہ کل ہی ان لاک کی ریلیکزیشن کا فائدہ اٹھانے کے لیے جو ہے وہ دکانداروں نے کل کچھ دکانیں کھولی ہیں جو SOP تھا اس کے حوالے سے۔ آج بارہ مولہ ٹاؤن میں پہلی بار جو ہے ہمارے یہاں دکانیں جو ہے وہ 8 نمبر سے شروع ہو گئی ہے۔ تو ہم نے آج پورے مارکیٹ کا خود دورہ کیا اور مجھے بڑی خوشی ہے آپ کو بتا دیں کہ دکاندار حضرات، ٹریڈرز فیڈریشن والے خود موبائل ہو گئے ہیں، وہ خود دکانداروں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ سوشل ڈسٹینسنگ، لاک ڈاؤن کے جو SOPs ہے اس پہ عمل کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ جو ٹریفک کے حوالے سے ہم نے ڈیزگنیٹڈ پارکنگز جو ہے مقرر کی ہے، چاہے وہ دکاندار ہوں، چاہے وہ کلائنٹ ہوں، چاہے وہ باقی پبلک ہو، جو بھی مارکیٹ آئے گا وہ اس میں جو ہے کوئی بھی گاڑی کسی دکان کے سامنے نہیں رہے گی، روڈ پہ نہیں رہے گی، ڈیزگنیٹڈ پلیسز پہ رہے گی۔ ہم نے آج دورے کے دوران یہ دیکھ لیا کہ بہت ساری جگہوں پہ ہم نے کچھ وائلیشنز پائی، اسی وقت ہم نے جرمانہ بھی لگا دیا، کچھ دکانیں ہم نے سیل بھی کری ہیں۔ اس کے علاوہ جو وینڈرز ہیں اور باقی لوگوں کو جو ہم نے ٹائم دیا ہے، چاہے وہ وینڈرز ہوں، فروٹ سیلرز ہوں، ریٹیلرز ہوں، بیکری والے ہوں، یا چکن یا اسی طرح سے مٹر والے ہوں، ہر کسی کے لیے ہم نے ایک ٹائمنگ مقرر کی ہے اور ٹائمنگ کے حوالے سے ہم نے یہ پایا ہے کہ لوگ اس پہ عمل کرنا شروع کر رہے ہیں، لیکن آگے مجھے پوری امید ہے کہ وہ اس پہ 100% عمل کریں گے۔ جو بھی ٹائمنگ کا خیال نہیں کرے گا، SOP کا کوئی جو ہے توڑ دے گا، ان کے خلاف سخت کارروائی ہم کریں گے انشاءاللہ۔ اگر یہ آگے صحیح ٹھیک طرح سے چلا تو مجھے پوری امید ہے کہ دکانداروں کو اس ریلیکزیشن کا بھرپور فائدہ ملے گا۔ کورونا وائرس کی وبا پر قابو پانے کے لیے آج ضلع اننت ناگ کے قاضی گنڈ کے ٹول پوسٹ کے قریب اسکریننگ کا عمل جاری رہا۔ اس بیچ جو بھی بیرون ریاستوں سے وادی روانہ ہوتے ہیں ان کے لیے باضابطہ طور پر اسکریننگ کی جاتی ہے۔ اس حوالے سے پیش ہے خاص رپورٹ۔ قاضی گنڈ ٹول پوسٹ پر باہر ریاستوں سے آنے والوں کی اسکریننگ شد و مد سے جاری ہے۔ وادی کشمیر میں کورونا وائرس وبائی بیماری پر قابو پانے کے لیے کلگام کی قاضی گنڈ ٹول پوسٹ پر باہر سے آنے والے لوگوں میں بالخصوص ٹرک ڈرائیوروں کی اسکریننگ شد و مد سے جاری ہے۔ لاک ڈاؤن کے باعث مختلف ریاستوں میں پھنسے وادی کشمیر کے لوگوں کی گھر واپسی کی کارروائی جاری ہے اور ضروری اشیاء کے ٹرک ڈرائیوروں کی آمد رفت بھی لگاتار جاری ہے۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے وادی میں داخل ہونے سے پہلے ان کی میڈیکل اسکریننگ کرنا ضروری ہے۔ محکمہ ہیلتھ و آیوشمان بھارت کے ملازمین وادی میں داخل ہونے سے پہلے ہر فرد کا قاضی گنڈ کے ٹول پوسٹ پر میڈیکل اسکریننگ کرتے ہیں۔
मज़कूरा शुदा महकमा से ताल्लुक़ शुदा एक डॉक्टर ने बताया कि अभी तक मेडिकल स्क्रीनिंग में कोई कोविड-19 का पॉजिटिव टेस्ट मुस्बत नहीं पाया गया। इन्होंने मजीद कहा कि जिन अफराद को स्क्रीनिंग में बुखार या और कोई सिम्टम निकलता है उनको नज़दीकी काजीगुंड के अस्पताल में मुंतकिल किया जाता है। कश्मीर क्राउन के लिए काजीगुंड से शाह इशफाक के साथ आरिफ भट्ट की ये खास रिपोर्ट। स्पेशली जो स्ट्रैंडेड पैसेंजर्स यहाँ आते हैं, चाहे वेदर वो स्टूडेंट है या ट्रक वाला है, जो भी यहाँ से आता है, जो भी गाड़ी है यहाँ से आती है, उसको हम प्रॉपर्ली स्क्रीनिंग करते हैं। स्क्रीनिंग में हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ से उनका नाम, बायोडाटा पूरा हम लिखते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर, हर कोई चीज़। उसके बाद अगर प्रॉपर्ली उसका थर्मल स्क्रीनिंग होती है, अगर टेम्परेचर किसी भी गाड़ी वाले ड्राइवर वगैरह का एक्सीड आता है, ज़्यादा आता है, तो हम इसको प्रॉपर्ली आगे भेजते हैं स्क्रीनिंग के लिए। अगर वहाँ से भी उसको इन्वेस्टिगेशन कुछ और मिलते हैं तो इसको हम आगे भेजते हैं काजीगुंड से आगे। नहीं, ऐसा कुछ नहीं मिला है। कभी कभी ऐसा होता है 24 आवर्स में जितनी भी गाड़ियाँ हम ऑलमोस्ट 500-600 गाड़ियाँ क्रॉस करते हैं, उनमें से किसी का टेम्परेचर कभी कभी रेज होता है, वो किसी और वजह से भी हो सकते हैं। उसके लिए हम CBC वगैरह के लिए इन्वेस्टिगेशन आगे करते हैं। बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि आज तक कोई ऐसा केस है जो पॉजिटिव निकला है यहाँ से। जनूबी कश्मीर के ज़िला अनंतनाग के कोकरनाग मागम इलाके के लोग सड़क की खस्ताहाली से काफ़ी परेशान नज़र आ रहे हैं। इस बीच लोगों ने इंतज़ामिया से गुजारिश की है कि वो इसकी तरफ तवज्जो दे। इस हवाले से पेश है हमारे नुमाइंदे जुनैद लुल्लू की ये खास रिपोर्ट। जनूबी कश्मीर के ज़िला अनंतनाग के मागाम कोकरनाग में लोग राब्ता सड़क ना होने से परेशानी हाल है। मागाम कोकरनाग के लोगों का कहना है कि अगरचे एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से इस सड़क को PMGSY के तहत प्लान किया गया था, लेकिन पिछले 4 साल से इस सड़क पे कोई काम शुरू नहीं किया गया, जिसके बायस यहाँ की निस्फ आबादी को बहुत सारी दुश्वारियों का सामना करना पड़ता है। मुकामी लोगों ने कश्मीर क्राउन से बात करते हुए कहा कि ये राब्ता सड़क कई गांवों को आपस में जोड़ती है, जिसमें तहसील रोड भी शामिल है। मुकामी लोगों के मुताबिक सरकार की तरफ से ज़मीन के दरख्त और मुख्तलिफ तजावीज़ बनाए गए थे, लेकिन आज तक कोई भी मुआवजा फराहम नहीं किया गया। अब यहाँ के लोग गवर्नर इंतज़ामिया से मोदबाना गुजारिश करते हैं कि लोगों की इस मुश्किलात को जल्द अज जल्द दूर किया जाए। कोकरनाग अनंतनाग से कश्मीर क्राउन के लिए जुनैद लुल्लू के साथ आरिफ भट्ट की एक खास रिपोर्ट। क्योंकि इस रोड में कई एक्सीडेंट आज तक हो गए, जो काबिल सड़क जो है ये नहीं है। इस करके हमारी ये अपील है DC साहब से और एडमिनिस्ट्रेशन से अपील है कि हमारे को इस रोड के बारे में ये पता ही नहीं चलता है कि ये RDB है ये या PMD के पास है। लिहाजा इस रोड के लिए हमारे को बहुत ही इस रोड से मुश्किलात है। तो हमारी अर्जदाश्त ये है कि इस रोड के बारे में हमारे को मुतल्ला करें और ताकि इसकी मरम्मत करवाएं। और इसमें ड्रेन वगैरह भी कुछ नहीं है, ये सड़क बिल्कुल खस्ता हाल है। और चूँकि इसमें बहुत से हादसे हो गए और भी हादसे होने के बहुत से खर्चात रहते हैं। इसकी ऐसी खस्ता हाल है कि हम पैदल नहीं चल सकते हैं, तो गाड़ी की क्या मजाल है कि इस सड़क पर चले। हर वक्त हर जगह हर 5 मीटर पर 6 मीटर पर गड़े लगे हुए हैं, कोई गाड़ी वाला यहाँ आने के लिए तैयार भी नहीं रहता है। लेकिन हम DC साहब से इस्तदा करते हैं कि हमें आज पता है कि हमारी ये आवाज़ आप तक पहुँचाएगी तो हमारे काम भी चलेगा इंशाल्लाह, हमारा काम भी बनेगा इस साल इंशाल्लाह रहमान कि हमारे सिर्फ ये इस्तदा है कि हमारे इस गांव की तरफ ध्यान दिया जाए। लेकिन लगभग 900 चूल्हे हैं इस गांव में। क्या अपील रहेगी आपकी? बस हमारी ये अपील कि इसकी फिलफूर मरम्मत की जाए। आज के उर्दू खबरनामे में इतना ही। अपने मेज़बान आशिक मीर को दीजिए इजाज़त, इस वादे के साथ कि हम करते हैं आपकी बात और कहते हैं सच जिम्मेदारी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।